अस्सलामु अलैकुम प्यारे बच्चों। मैं हामिद सर गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल कलमाबाद से। सब्जेक्ट उर्दू, टॉपिक जाबिर बिन हया, क्लास 8th के लिए। तो प्यारे बच्चों, हमने 2 सवालात इस सबक के लिखे और आज हमें सवाल नंबर 3 लिखना है। जाबिर बिन हया का क्या नाम था और वो क्या काम करते थे। यानी जाबिर बिन हया का असली नाम क्या था और वो क्या काम करते थे, ये पहला सवाल है। तो इसका जवाब है प्यारे बच्चों, जाबिर बिन हया का असल नाम जाबिर था और वो बाप का नाम हयान था। अरब में आज भी बेटे के नाम के साथ बाप का नाम कहने का दस्तूर है, इसीलिए इन्हें जाबिर बिन हया यानी हयान का बेटा जाबिर पुकारते थे। वो कीमियागरी में तजर्बे करते थे और उन्होंने इस इल्म के बुनियादी उसूल और कवानीन वाज़िया करके मरतब किए। तो प्यारे बच्चों, ये आपने पहले ही आप सबक में ये पढ़ चुके हैं कि जाबिर बिन हया क्या काम करते थे और इसका असली नाम क्या था। और वही यहाँ पे हमने लिखा कि जाबिर बिन हया का नाम जाबिर है और जो असली नाम है इसका नाम जाबिर है और इसके बाप का नाम जो था वो हयान था, इसीलिए इसको जाबिर बिन हया यानी हया का बेटा कहकर लोग पुकारते थे। तो इसी तरह सवाल नंबर 4 जो है वो है, जाबिर बिन हया ने कौन सी चीज़ें ईजाद की। यानी जाबिर बिन हया ने कौन कौन सी चीज़ें ईजाद की। चूँकि यह तजुर्बे करता था तो इसने बहुत सारी चीज़ें ईजाद की। यानी जाबिर बिन हया ने बहुत सी चीज़ें ईजाद की। इसने सब से पहले ठोस चीज़ों को बुखारात में बदलने का तरीका दरियाफ्त किया, जिसको सब्लिमेशन कहते हैं, और दवाइयों को महफूज रखने का तरीका दरियाफ्त किया। ऑक्सीडेशन का ये तरीका दरियाफ्त किया, जिससे लोहे को फौलाद में बदला जा सकता है। इसने चमड़ा रखने और बालों को काला करने का तरीका भी दरियाफ्त किया। तो इस तरह से जाबिर बिन हया ने बहुत सारी चीज़ों को दरियाफ्त किया, जो आज हम बालों को कलर करते हैं, डिफरेंट कलर्स करते हैं, तो यह भी जाबिर बिन हया ने ही ईजाद किया। और इस तरह से सवाल नंबर 5 जो है, जाबिर को बगदाद आने की दावत किसने दी। यानी किसके कहने पर जाबिर बिन हया बगदाद आए, यानी किसने इसको इनवाइट किया, दावत दी। तो इसका जवाब है प्यारे बच्चों, जाबिर को बगदाद आने की दावत खलीफा हारून रशीद ने दी। जब जाबिर वहाँ गया तो इससे खलीफा ने इनाम व इकराम से नवाजा। ये सब कुछ आपने पहले ही इस सबक में आप पढ़ चुके हैं कि हारून रशीद जो खलीफा थे उसने ही इस जाबिर को दावत दी और इसको इनाम व इकराम से नवाजा। तो इस तरह से सवाल नंबर 6 जो है वो है, लेबॉरेटरी किससे कहते हैं। यानी लेबॉरेटरी उस जगह को कहते हैं जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के तजुर्बे किए जाते हैं,
جیسے کیمیا لیبارٹری، طبی لیبارٹری اور حیوانات و نباتات کی لیبارٹری۔ تو پہلے بچوں، آپ اپنی کتاب، اپنی ٹیکسٹ اپنے سامنے رکھو، اور اس کے بعد ہے سوال نمبر 7، نائٹرک ایسڈ کو کس دھات کے برتن میں رکھا جا سکتا ہے؟ یعنی جو نائٹرک ایسڈ ہوتا ہے اس کو کس برتن میں رکھا جا سکتا ہے؟ جو ایسڈ ہوتا ہے نائٹرک ایسڈ کو سونے کے برتن میں رکھا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے شیشے کے برتن میں بھی جمع رکھا جا سکتا ہے، لیکن شیشہ سونے کی طرح دھات نہیں ہے۔ تو اس طرح سے سوال نمبر 8 جو ہے، جابر بن حیان کو علم کیمیا کا بابا آدم کیوں کہتے ہیں؟ جابر بن حیان کو علم کیمیا کا بابا آدم اس لیے کہتے ہیں کیونکہ اس نے علم کیمیا کے بنیادی اصول واضح کر کے مرتب کیے۔ اس نے ٹھوس چیزوں کو بخارات میں بدلنے کا طریقہ، دوائیوں کو محفوظ رکھنے کا طریقہ، آکسیڈیشن لوہے کو زنگ سے بچانے کا طریقہ، چمڑا رنگنے کا طریقہ، بال کالا کرنے کا طریقہ، کالمی شورے کو جمع کرنے کا طریقہ دریافت کیا۔ اس کے علاوہ اس نے تیزاب ایجاد کیے، ریٹوٹ ایجاد کی۔ اس لیے جابر بن حیان کو علم کیمیا کا بابا آدم کہتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ سوال نمبر 8 ہے، اور اس کے بعد درجہ ذیل محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ یعنی کچھ محاورے ہیں، ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ تو پہلا ہے فکر لاحق ہونا۔ آپ اپنی ٹیکسٹ اپنے سامنے رکھیے۔ فکر لاحق ہونا، بوجھ پڑھنا، کوٹ کوٹ کر بھرنا، دن سوار ہونا بابا آدم۔ یعنی پہلا ہے فکر لاحق ہونا، بوجھ پڑھنا، کوٹ کوٹ کر بھرنا، دن سوار ہونا بابا آدم۔ فکر لاحق ہونا، تو جس طرح یہ پہلا ہے محاورہ فکر لاحق ہونا، مجھے اپنے بیٹے کے مستقبل کے بارے میں فکر لاحق ہو گئی۔ بوجھ بڑھنا، یعنی دوسرا ہے بوجھ پڑھنا، والد کی وفات کے بعد الطاف کے سر پر گھر کا سارا بوجھ پڑ گیا۔ تو اس طرح سے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو اس کے بعد ہے کوٹ کوٹ کر بھرنا، فیصل کے دماغ میں سائنس کوٹ کوٹ کے بھری ہے۔ دن سوار ہونا، میرے سر پر آج کل نئی سائیکل لانے کی دن سوار ہو گئی ہے۔ بابا آدم، جابر بن حیان کو علم کیمیا کا بابا آدم کہا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے پیارے بچوں، یہ کچھ محاورے ہیں، اور ان کو آپ اس طرح سے استعمال کرو گے۔ تو آگے ہے سوچئے اور ذیل کے جملوں کو پورا کیجیے۔ ایجاد کرنے والے کو موجد کہتے ہیں، اور کیمیا بنانے والے کو بولو کیا بولتے ہیں پیارے بچوں؟ کیمیا بنانے والے کو کیمیا گر کہتے ہیں۔ اسی طرح عطر بھیجنے والے کو عطار کہتے ہیں، صبر کرنے والے کو صابر کہتے ہیں۔ یہ جو آپ کے یہ خالی جگہیں ہیں، فل ان دا بلیکس ہے، ان کو آپ کو پورا کرنا ہے۔ رنگ ساز کہتے ہیں، یعنی رنگنے والے کو رنگ ساز کہتے ہیں۔ شیشہ بنانے والے کو شیشہ گر کہتے ہیں۔ اسی طرح زیور بنانے والے کو سونار کہتے ہیں۔ لوہے کے اوزار بنانے والے کو لوہار کہتے ہیں۔ تو اسی طرح پڑھانے والے کو معلم کہتے ہیں، علم حاصل کرنے والے کو
طالب علم کہتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ اس کے ساتھ ہی جابر بن حیاء کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے۔ اس کو آپ اچھی طرح اپنی کاپی پہ قلم بند کرو گے اور اس کے بعد آپ اچھی طرح سمجھنے کی کوشش بھی کرو گے۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔